बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। डोनाल्ड ट्रंप जब इक़्तिदार में आया था तो जितना खिलाफ वो पाकिस्तान के था, शायद ही वो किसी मुल्क के इतना खिलाफ हो। वो कहता था कि पाकिस्तानी हमें धोखा देते हैं, पाकिस्तान हमसे पैसे लेता है और हमें डिच करता है, पाकिस्तान की वजह से ये जंग हम हार रहे हैं। क्योंकि उसने यही सब सुना था, क्योंकि अमेरिका अपनी हार का सहरा पाकिस्तान के सर पर सजाता था और यहाँ से हमारे पास कोई बोलने वाला तो होता नहीं था। जो दिल करे भारत हमारे खिलाफ कह दे, जो दिल करे अमेरिका हमारे खिलाफ कह दे, और बदले में पाकिस्तान को नहीं, हमारे सियासतदानों को थोड़े बहुत मफादात मिल जाया करते थे। हमारा तो काम ही ये बन गया था कि दूसरों के इल्ज़ामात अपने सर लें। अफगानिस्तान और ईरान जैसे ममालिक भी हमें दहशतगर्द कहते थे, हर तरह का इल्ज़ाम हमारे सर पर थोपते थे और वो भी हमसे डू मोर का मुतालबा करते थे। और ट्रंप जिस इमदाद की बात करता था वो इमदाद भी बंद हो गई थी एबटाबाद ऑपरेशन के बाद, क्योंकि एबटाबाद में हमें बहुत ज़्यादा, हमारी फ़ौज को ख़ास तौर पर बहुत ज़्यादा बदनाम करने की कोशिश की गई थी। और उसका फ़ायदा ओबामा को ये हुआ था कि वो अमेरिका के इलेक्शन जीत गया था और अमेरिका सच्चा भी साबित हो गया था। और जब वो ड्रामा एक्सपोज हुआ तो बहुत देर हो चुकी थी। बहरहाल जब इमरान खान इक़्तिदार में आए और डोनाल्ड ट्रंप की इस तरह की स्टेटमेंट सुनकर जब उनकी डोनाल्ड ट्रंप से ख़ास तौर पर मुलाकात हुई तो इमरान खान ने कहा, कौन सी इमदाद की बात करते हो? 30 करोड़ डॉलर आप लोग हमें इमदाद देते हो, हमें अब तक 200 अरब डॉलर की इकोनॉमी का नुकसान हो चुका है, 70,000 जानें हमने कुर्बान कर दी हैं आपकी जंग में। ये आपकी जंग थी, हमारी जंग नहीं थी। और हम जो नेटो कंटेनर्स को रास्ता देते थे, खाली उस पर हम टैक्स भी वसूल करते, तो ये इमदाद आप अपनी जेब में रखें, इस इमदाद की हमें कोई ज़रूरत नहीं थी। वो टैक्स भी इतना बनता था कि हमें इमदाद की कभी ज़रूरत ही ना पड़ती। और इमरान खान ने डोनाल्ड ट्रंप के सामने सब कुछ खोल के रख दिया कि आपका क्या किरदार रहा, आप 30 ममालिक के साथ अफगानिस्तान में क्या कर सके और हमने क्या किया। तो डोनाल्ड ट्रंप का नज़रिया पाकिस्तान के लिए फौरी तौर पर बदल गया था, क्योंकि इमरान खान ने जो भी बातें की वो फैक्ट थी और फैक्ट्स को बदला नहीं जा सकता। लेकिन मसला ये था कि ये फैक्ट्स बताता कौन, पाकिस्तान की तरफ से बोला कौन था। पहली बार तो पाकिस्तान के हक में किसी ने बात की थी। फिर अफगान अमेरिका जंग थी, अफगान महाजरीन को पाकिस्तान ने पनाह दी, भारत ने पनाह नहीं दी, चीन, रूस, किसी ने भी पनाह नहीं दी। और अमेरिका की जंग थी, अमेरिका अफगानियों के मफादात के लिए लड़ रहा था, जैसा कि उसका कहना था। तो अमेरिका वीज़े दे देता अफगानियों को, और UNHCR की तरफ से जो भी फंडिंग मिलती थी वो डायरेक्ट अफगानियों को मिलती थी, पाकिस्तान गवर्नमेंट को नहीं मिलती थी। और नुकसान किसका होता था? हमारी मईशत का। इनसे हम टैक्स भी नहीं लेते थे। ये जब पाकिस्तान आए हमने इनके लिए अपने दिल खोल कर रख दिए, खास तौर पर KPK के अवाम ने। 68% अफगान पनाह गजीर KPK में रहते थे और KPK के जो अपने अवाम थे उनका कारोबार तकरीबन ठप होकर रह गया था। सारे कारोबार पर अफगानियों ने कब्जा कर लिया था। घरों के किराए डबल हो गए, जमीनों के रेट डबल हो गए, बजट मिलता था KPK की रजिस्टर्ड अवाम का। आज भी आप पिशावर के हयाताबाद मेडिकल कॉम्प्लेक्स में जाकर देखें, जितने भी पेशेंट्स आपको मिले 90% आपको अफगानी मिलेंगे, जो 10 रुपए की पर्ची बनाकर हजारों रुपए का इलाज करा के यहाँ से जाते हैं। और वो आते ही यहाँ सिर्फ इलाज कराने के लिए हैं। ये फैसिलिटी आपको अमेरिका देकर देखे, यूरोप दे के देखे, आपको पता चल जाए ये फैसिलिटीज ये गरीब मुल्क आज भी दे रहा है। लेकिन वो आज भी पाकिस्तान को गालियां निकालते हैं, वो भारत के गीत गाते हैं, वो भारत जो इनको ख्वार करता रहा, इनको रुस्वा करता रहा, इनको इस्तेमाल करता रहा। इनको समझ नहीं आई कि पाकिस्तान ने जो कुछ भी किया वो इन्हीं के फ़ायदे के लिए कर रहा था। आज भी बरतानिया में पाकिस्तानी हाई कमीशन के बाहर अफगानियों ने एहतजाज किया, कतर के हाई कमीशन के बाहर भी एहतजाज किया, लेकिन पाकिस्तान की एम्बेसी की हदूद में घुसने की कोशिश की, तोड़ फोड़ करने की कोशिश की और बरतानवी हुकूमत इनको रोकने में नाकाम रही। हमारे यहाँ पर देखें कितना एहतजाज हुआ, ख़ास तौर पर फ्रांस के मामले में कोई भी शख्स एम्बेसी के करीब भी नहीं जा सका। बहरहाल ये भी एक अहम खबर थी, हमने आपको दे दी। लेकिन हम बात कर रहे थे कि इमरान खान इस जंग के कितना खिलाफ था। वो 20 साल से एक ही बात कर रहा है। जब वो इक़्तिदार में नहीं था, जब ये जंग शुरू हुई थी, तब भी आप उसके CNN के इंटरव्यूज़ उठाकर देख लें, वो शुरू से अमेरिका को लिताड़ रहा है। वो नेटो सप्लाई के खिलाफ है, फौजी अड्डे देना तो बहुत दूर की बात है। और उस वक्त तो फिर भी हम अमेरिका के सो कॉल्ड इत्तेहादी हुआ करते थे। अब तो हमारे अमेरिका के साथ वो ताल्लुकात ही नहीं है। पहले तो हम उसके बगल बच्चा हुआ करते थे, जिस तरह के अब भारत है। वो सिर्फ रिमोट दबाता था।
اب تو ہم اپنے مفاد کی بات کرتے ہیں اور وہ اپنے مفاد کی بات کرتا ہے. ایک عزت والا تعلق ہے. اب تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اب پھر سے ہم وہ غلطی کریں گے, پھر سے ان کو اڈے دیں گے؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. 20 سال لگے ہیں ہمیں یہ اڈے خالی کرانے میں. ہاں, جو ہمارا ان کے ساتھ 2000 والا ایگریمنٹ ہے وہ ابھی بدستور قائم ہے کہ ہم انہیں افغانستان تک رسائی کا اور واپسی کا راستہ دیں گے, زمینی بھی اور فضائی بھی. اور یہ پروپیگینڈاز کر کون رہا ہے اور کس مقصد سے کر رہا ہے؟ یہ کام ہمیشہ سے رہا ہے بھارت کا. اور بھارت کیوں کر رہا ہے یہ آگے چل کر بات کرتے ہیں. بھارت کے اس پروپیگینڈا میں افغان حکومت بھی شامل ہوئی ہے اور امریکہ نے بھی جلتی پر تیل چھڑک دیا, کیونکہ یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے ماضی میں. اور خاص طور پر جو بائیڈن کی گورنمنٹ تو اس سب کی عادی ہے کہ پاکستان کے لیے کچھ بھی کہہ دو. وہاں سے کس نے بات کرنی ہے؟ وہ تو یہ ایکسپیکٹ ہی نہیں کر رہے تھے کہ پاکستان کی گورنمنٹ سے اتنا شدید رد عمل آئے گا. آج بھارت نے افغانیوں سے پاکستانی ہائی کمیشن اور قطر کے ہائی کمیشن کے باہر احتجاج کیوں کروایا؟ کیونکہ وہ دنیا کو یہ بتانا چاہتے تھے کہ دیکھو افغانی کتنے ناخوش ہیں کہ پاکستان اور قطر نے کیوں افغان طالبان کے ساتھ امریکہ کے مذاکرات کروائے. اگر یہ مذاکرات نہ کرواتے تو آج امریکہ وہیں پر ہوتا اور آج افغانستان میں امن ہوتا. ابھی دیکھو امریکہ وہاں سے نکلا نہیں ہے اور بھارت کا کیا حال ہو رہا ہے. وہاں پر کابل تک پہنچ چکے ہیں افغان طالبان. صرف 40 کلومیٹر کا فاصلہ رہ گیا اور کابل کے ارد گرد جتنے بھی چیک پوسٹ ہیں, افغان طالبان نے آج دعویٰ کیا ہے کہ 37 چیک پوسٹ پر افغان طالبان کا قبضہ ہو چکا ہے. اور اشرف غنی جو کل تک ڈو اور ڈائی والی باتیں کر رہا تھا کہ مر جاؤں گا لیکن حکومت نہیں چھوڑوں گا, وہ اب افغان طالبان کے قدموں میں گرنے کے لیے تیار ہے. افغان حکومت کو اپنی موت نظر آ رہی ہے, بھارت کو اپنی موت نظر آ رہی ہے. جب تک امریکہ افغانستان میں نہیں تھا تب تک بھارت کا کیا حال ہوا کرتا تھا؟ ہمیشہ پاکستان کا اپر ہینڈ ہوتا تھا. بھارت کی فوج 11 لاکھ ہے لیکن بھارت کے آپ بارڈرز دیکھ لیں, اتنے بڑے بارڈرز ہیں اور سارے بارڈرز سارے ہمسایہ ممالک کے ساتھ ان کے تنازعات ہیں. اس لیے پاکستان کی 6 لاکھ فوج ان پر بہت بھاری پڑتی تھی, کیونکہ نہ تو ہمیں چین کی ٹینشن ہوا کرتی تھی, نہ افغانستان کی, نہ ایران کی. صرف ایک ہی بارڈر تھا ہمارے لیے اور وہ تھا بھارت کا بارڈر. بھارت کو جب یہ موقع ملا تو اس نے تو اربوں ڈالرز کی انویسٹمنٹ کر دی افغانستان میں اور پاکستانی فوج کو دونوں بارڈرز پر انگیج کر دیا, بلکہ ایران والے بارڈر پر بھی. کلبھوشن ایران کے راستے سے ہی پاکستان آیا تھا. پاکستانی آرمی چاروں طرف سے انگیج ہو چکی تھی, افغانستان سے بھی, ایران سے بھی, بھارت سے بھی. اب بھارت کو افغانستان میں بھی اپنی موت نظر آ رہی ہے اور پاکستان تو اسے اب ایک ڈراؤنا خواب لگ رہا ہے. اور پھر جو امن مذاکرات میں پاکستان کو اتنی اہمیت ملی ہے وہ بھارت سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوئی. تو بھارت نے یہ پروپیگینڈا کیا ہمیشہ کی طرح, جس طرح سے وہ پروپیگینڈاز کرتا ہے. ہم بلوچستان میں KPK میں جو نئے ایئر بیسز بنا رہے ہیں سی پیک کی حفاظت کے لیے, اور جو پرانے ایئر بیسز ہیں ان کو بھی ہم اپ گریڈ کر رہے ہیں تاکہ ہماری ایئر فورس جدید ترین ایئر فورس ہی رہے اور ہم ٹیکنالوجی میں کسی سے پیچھے نہ رہیں. تو بھارت یہ پروپیگینڈاز کر رہا ہے کہ یہ اڈے امریکہ کے لیے بنائے جا رہے ہیں. یہ صرف اور صرف پاکستان کو اور طالبان کو آپس میں لڑوانے کے لیے ہو رہا ہے. اسی کا فائدہ افغان حکومت نے بھی اٹھایا اور امریکہ نے بھی اس پر جلتی پر تیل چھڑک دیا. اور صرف افغان طالبان کے ساتھ ہی نہیں, چین کے ساتھ بھی, تاکہ چین بھی پاکستان پر شک کرے اور اس طرح سے اندھا اعتبار نہ کرے. ان کو اب تک یہ امید ہے پاکستان سے کہ پاکستان آگے سے کچھ بھی نہیں کہے گا, پاکستان خاموش رہے گا. لیکن پاکستان نے فوری طور پر کور کمانڈر کانفرنس بلا لی اور اس سے پہلے بھی پولیٹیکل ایلیٹ اور ملٹری ایلیٹ کی میٹنگ ہو چکی ہے. اور پاکستان نے اپنا صاف موقف دیا ہے کہ ہم کسی طور پر بھی امریکہ کو اپنے اڈے نہیں دیں گے اور ہم کسی بھی طرح سے اب اس جنگ کا حصہ نہیں بنیں گے. اور کور کمانڈر کانفرنس کے بعد کس میٹھے انداز میں پاکستان نے افغان حکومت کو دھمکی بھی دی ہے, وارننگ بھی دی ہے اور ڈو مور کا مطالبہ بھی کیا ہے. کیونکہ افغان حکومت جانتی ہے کہ پاکستان پہلے بھی ایئر سٹرائکس کرتا رہا ہے, پاکستان ان کو تسلیم نہیں کرتا تھا. اور اب پاکستان بار بار کئی بار وارننگز بھی دے چکا ہے اور کئی بار یہ بھی کہہ چکا ہے کہ ہمیں امید ہے کہ افغانستان میں جو بھی حکومت بنے گی وہ افغانستان کی سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال ہونے نہیں دے گی. پاکستان اس چیز کو برداشت نہیں کرے گا. اور آپ سب جانتے ہیں کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف کس طرح سے استعمال ہوتی رہی ہے اور وہ کون کرتا ہے.
وہ ہے بھارت۔ امریکہ یہاں سے نکلے گا، بھارت یہاں سے نکلے گا تو BLA TTP ISIS ان کی کمر تو پہلے ہی پاکستان توڑ چکا ہے، تو یہ ایک طرح سے ختم ہو کر رہ جائیں گے۔ اس کے بعد بلوچستان اور فاٹا کے علاقے معمول پر آ جائیں گے اور پاکستان وہاں پر ترقی کی نئی راہیں ہموار کر رہا ہے۔ آج اس بات پر بھی بہت زیادہ غور کیا گیا ہے اور پلاننگ کی گئی ہے کور کمانڈر کانفرنس میں۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔